وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی اے بی یا سی پلان نہیں چلے گا، اب پاکستان کی ترقی اور عوام کی خوشحالی کا پلان ہی چلے گا۔ مارچ سے لا تعلق رہ کر عوام نے انہیں آئینہ دکھا دیا۔ اپنے بیان میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ پی ٹی آئی کا صرف ایک پلان ہے اور وہ عوام کی خوشحالی اور ملک کی ترقی ہے۔ اے بی اور سی پلان پاکستان کی پائیدار ترقی روکنا چاہتے ہیں۔ عثمان بزدار کا مزید کہنا تھا کہ محب وطن عوام نے مارچ سے لاتعلق رہ کر ان عناصر کو آئینہ دکھا دیا، عوام نے ان عناصر کا غیر جمہوری پلان بھی ناکام بنا دیا۔ عثمان بزدار نے کہا کہ پوری قوم جان چکی ہے کہ دھرنا دینے والوں کا ایجنڈا صرف ذاتی مفادات کے تحفظ کے لیے اقتدار کا حصول ہے۔